اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والكحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الزلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراك مركبه والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالخين مصباح المقربين محب الفقراء سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين سيدنا أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حصن جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين، پروگرام صبح نور کے ساتھ آپ کا میزبان نذیر احمد غازی حاضر ہے. ناظرین کرام، حضرت ابو انیس محمد برکت علی صاحب رحمہ اللہ کی مشہور تالیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک اسم مبارک پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. سیدنا اہل اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے سردار اللہ والے، درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی آل پاک اور آپ کے صحابہ کرام پر. سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک لوگوں میں سے بعض لوگ اللہ والے ہوتے ہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ والے کون لوگ ہوتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ والوں سے مراد قرآن پاک والے لوگ ہیں جو اللہ کے خاص الخاص ہوتے ہیں، یعنی قرآن کریم کا صحیح فہم و
ادراک رکھنے والے لوگ۔ ناظرین کرام، آج ایک ایسی ہستی کی ولادت پاک کا دن ہے جس کے لیے میں اپنے ناظرین کو اور سارے اہل اسلام کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں۔ ناظرین کرام، ولادت سیدنا امام زین العابدین علیہ السلام کی ولادت پاک کے سلسلے میں کل آپ نے ہمارا مشاعرہ سنا تھا، منقبتیں آپ کی بارگاہ میں، اور آج نثری طور پر آپ کی شخصیت، آپ کے تذکار پاک ہم کریں گے۔ ناظرین کرام، کون سید الساجدین، کون امام زین العابدین؟ ایک ایسی ہستی جن کے والد گرامی جیسا کسی کا والد نہیں، جن کے والد کے نانا جیسا کائنات میں کسی کا نانا نہیں، جن کے والد کے نانا وجہ تخلیق کائنات، اللہ کے محبوب، سردار الانبیاء، امام الانبیاء۔ ناظرین کرام، جن کے والد کی والدہ، جن کی دادی صاحبہ جیسی کسی کی دادی نہیں، اور جن کے والد کی نانی جیسی دنیا میں کسی کی نانی نہیں۔ ناظرین کرام، یہ وہ پاک خاندان ہے، یہ وہ نور کے وجود ہیں، یہ نوری وجودوں کا خاندان ہے، جن کا ذکر پاک بقول فرزدق، جو اس نے حشام کے سامنے کہا تھا، اس نے کہا تم انہیں نہیں پہچانتے، تم انہیں نہیں جانتے، لیکن ان کو تو عرب و عجم جانتا ہے، آسمان کے ستارے بھی جانتے ہیں، چاند و سورج بھی جانتے ہیں، اہل حجاز بھی جانتے ہیں، اور تمہیں نہیں معلوم کہ ان کی محبت، ان سے محبت کرنا عبادت میں شامل ہے۔ ناظرین کرام، امام زین العابدین کا ایک واقعہ جو ہے، جب میں وہ پڑھتا ہوں تو میں حیران ہو جاتا ہوں۔ حضرت محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے چچا جان تھے، اور آپ کے والد گرامی کی شہادت کے بعد، کربلا کے بعد، انہوں نے ایک مرتبہ آپ سے کہا کہ اپنے والد کا جو تلوار تھی اور جو دیگر ان کے ہتھیار تھے وہ مجھے دے دو، اور غالباً امامت کا حق بھی میرا بنتا ہے۔ تو امام زین العابدین علیہ السلام نے ان سے عرض کیا کہ چچا جان، ہم دونوں اکٹھے چلتے ہیں اور جا کے حجر اسود سے اس کا فیصلہ کروا لیتے ہیں۔ وہ تیار ہو گئے، چچا بھتیجا حجر اسود کے سامنے جا کے کھڑے ہو گئے۔ پہلے محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حجر اسود کو مخاطب کر کے پوچھا کہ بتاؤ ہم میں سے امامت کا حقدار کون ہے، ان اشیاء کا حقدار کون ہے؟ کوئی آواز نہیں آئی، پتھر خاموش رہا۔ جب سیدنا امام زین العابدین نے یہی فکرے حجر اسود کے سامنے دہرائے تو حجر اسود جو تھا، کتابوں میں لکھا ہے قریب تھا کہ وہاں سے یہ نیچے گر پڑے، اس میں کپ کپی تاری ہوئی اور اس نے آواز سے بولنا شروع کیا، اور اس نے کہا یہ تو آپ کا ہی حق ہے، امام زین العابدین کا۔ ناظرین کرام، کیوں نہ ہو، ان کے والد کے نانا جان کے ہاتھ میں اگر کنکریاں کلمہ پڑھ سکتی ہیں تو یہ تعجب کی بات نہیں ہے کہ حجر اسود جو ہے وہ ان سے ہم کلامی کرے۔ یہ وہ ہستی تھی، ہر روز جناب خضر علیہ السلام ان کی زیارت کو آیا کرتے تھے۔ ناظرین کرام، جب ان کو امام زہری نے دیکھا کہ عبد الملک کے دور میں ان کو پا بجولا کر دیا گیا تھا، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں تھیں، پاؤں میں بیڑیاں پہنی ہوئی تھیں، اور وہاں قید خانے میں رکھا گیا تھا، تو امام زہری کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا تو میں پریشان ہو گیا اور ان کی خدمت میں عرض کیا کہ یا امام زین العابدین، میرا جی چاہتا ہے یہ آپ کی ہتھکڑیاں اور آپ کی بیڑیاں کاش میرے ڈالی ہوئی ہوں اور آپ کو آزاد کر دیا جائے۔ تو آپ نے کہا زہری، ہمارے لیے یہ کوئی مشکل نہیں ہے، یہ ہتھکڑیاں اور یہ ساری چیزیں اتارنا۔ کہتا ہے اتنا فرمایا تھا کہ ان کے ہاتھ سے ہتھکڑیاں نیچے گر گئیں اور پاؤں سے بیڑیاں۔ انہوں نے کہا لیکن ہم نے یہ اس لیے پہنی ہوئی ہیں کہ آنے والے لوگ جو ہیں ان کو اس بات کی تلقین ہو کہ حق کی خاطر مصائب آئیں تو ان کو صبر، استقامت، ہمت اور جرأت کے ساتھ آدمی کو ان کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ ناظرین کرام، آج سیدنا امام زین العابدین کے تذکار پاک کے حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے میں نے اپنے اسٹوڈیو میں دعوت دی ہے ہمارے ملک کے بہت بڑے اسکالر، یونیورسٹی کے بہت سینئر استاد، ڈاکٹر پروفیسر سید محمد قمر علی صاحب سے، اور دوسرے آج میرے ساتھ آپ کی جانی پہچانی شخصیت ہیں، پروفیسر ڈاکٹر معین نظامی۔ اور پروگرام کے آخر میں میں آپ کو محمد وقار فریدی کی آواز میں منقبت بارگاہ سید الساجدین سنواؤں گا۔ آپ تینوں کا بہت شکریہ، آپ تشریف لائے۔ ڈاکٹر سید قمر علی صاحب، آپ کے تو گھرانے کی بات ہے جناب، تعارف کروا دیں اپنا، نہیں امام پاک کا۔ آپ نے تعارف تو ابتدائی کروا دیا جی، کہ ان کی شخصیت کے جملہ پہلو، کہ ان کی ذات میں استقامت اور ان کا نسبی تعلق
اور اس سے بڑا تعارف کیا ہو سکتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا نسبی تعلق ہے, اور پھر ان کی ولادت سیدنا علی کرم اللہ وجہ الکریم کے ہوتے ہوئے ہوئی ہے. اچھا, اور تقریباً 2 سال کا عرصہ انہوں نے جناب علی کرم اللہ وجہ الکریم کے عہد میں گزارا ہے. شیر خدا کی گود میں آنکھیں کھلی. اچھا, اور بچپن کا 2 سال کا عرصہ بہت بڑا عرصہ ہوتا ہے کہ جو ذی شعور ہوتے ہیں اور جو زندہ روحوں کے مالک ہوا کرتے ہیں, اور وہ شہنشاہ ولایت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں رہے ہوں, تو وہ بنیادی تربیت کہ جو روح میں اترتی ہے وہ انہیں حاصل ہوئی. پھر جناب امام حسن علیہ السلام کا وقت, پھر جناب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وقت, ایک طویل سلسلہ ہے کہ جو ان کی نسبت کا اور ان کے نسب کا اور ان کی تربیت کا ہے. ڈاکٹر صاحب, ان کا ذکر کیوں کیا جائے؟ دیکھیں, معذرت کے ساتھ, میرا عقیدہ بھی آپ جانتے ہیں, آپ کا عقیدہ میں جانتا ہوں, ہم اہل محبت ہیں. لوگ سوال کرتے ہیں کہ جی وہ ٹھیک ہو گیا, 14 صدی ہوگی, ان کے ذکر سے کیا حاصل ہوتا ہے؟ ہاں, ایک تو روایتی طور پہ لوگ ذکر کرتے ہیں, اور ایک حقیقتاً ان کے ذکر کی اس لیے ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر دور میں ایسی شخصیات کو انسانی معاشرے کی طرف تربیت کے لیے بھیجا کرتے ہیں, چاہے وہ معصوم صورت میں ہو یا غیر معصوم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نبوت کا خاتمہ ہوا, آپ خاتم النبیین ہیں. اس کے بعد چونکہ ہدایت کا سلسلہ قیامت تک چلے گا, اور وہ ہدایت کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کے مطابق انسانوں کے لیے قیام جس کا کیا گیا ہے, اس کے لیے ضروری ہے کہ اس طرح کے افراد ہوں کہ جن کی تربیت اور جن کی جن کے روحانی تعلقات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت مستحکم ہو. اچھا, ایک بات سید صاحب, کہ قرآن نے ہمیں تعلیم دی کہ اہل قرابت جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جناب, ان سے محبت کرو, ان کا احترام کرو, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میری وجہ سے, میری نسبت سے میرے اہل قرابت سے محبت کرو. بھی درست, تو اللہ اور رسول کے احکام کی تعمیل ہو جاتی ہے جو ہم گفتگو محبت سے کرتے ہیں, ادب سے. بالکل یقینی طور پہ کہ اللہ تعالیٰ کا تعلق, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا کہ تم میرے اہل بیت سے محبت میرے لیے کرو, اور مجھ سے محبت اللہ کے لیے کرو. تو یہ توحید و رسالت کا جو تعلق ہے, اور اس عقیدے کا جو فیضان اور تربیت, اس کے لیے ضروری ہے کہ ایسے افراد ہوں کہ جن کا ایمان بہت مستحکم ہو, جن کے افعال اور اعمال بہت ہی زیادہ پختہ ہوں, اور کسی طرح ان کے کردار میں جھول نہ ہو, اور دینداری پوری طرح سے ان کے اندر موجود ہو. اور اس لحاظ سے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کرام ہیں, وہ تربیت کے لحاظ سے بہت بلند مرتبے پر ہے. ڈاکٹر نظامی صاحب جی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک نمونہ کمال ہے بے شک تمام انسانیت کے لیے. اس کی جھلکیاں یہاں نظر آتی ہیں بالکل بتمام و کمال, یعنی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو اسوہ حسنہ ہے, اس کا بہترین اظہار ہم آپ کی اب ظاہری حیات کے بعد آپ کے اہل بیت کی زندگیوں میں دیکھتے ہیں, ظاہری طور پر بھی اور باطنی طور پر بھی. ہم سارے جانتے ہیں, علماء اس سے اتفاق کرتے ہیں کہ حضرات حسنین کریمین ظاہری طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کتنے مشابہ تھے. ظاہری مشابہت کے ساتھ ساتھ وہ جو معنوی مشابہت ہے, اور آپ کے جو اخلاقی کرشمے تھے اور معجزاتی حد تک جو بڑے ہوئے کمالات تھے, ان کا بہترین اظہار بھی ان حضرات میں اچھا ہوا. کہتے ہیں کہ ان کے چہرے میں بھی, ظاہری شکل و صورت میں بھی, قدرت نے تمام جمالیاتی ثروتیں رکھ دی. بے شک ایسا ہی ہے. حضرت امام زین العابدین کے بارے میں تو حضرت امام جعفر صادق کا قول ہے کہ بنو ہاشم میں کوئی نوجوان علی بن حسین سے زیادہ حضرت علی کے مشابہ نہیں ہوا. اچھا, یعنی کمال ہے نا جی. دیکھیے آپ, سبحان محبت اللہ. والوں نے کس کس زاویے سے دیکھا ہے, اور کس کس زاویے کے سامنے ان کا دل جھکا ہے احترام میں. آپ کا اسم گرامی بھی بڑا قابل غور ہے, علی. حضرت امام حسین کے صاحبزادگان کے نام علی ہیں سارے, علی بن حسین. پھر آگے ایک لقب کے ذریعے ان میں ہم تخصیص کرتے ہیں یا مزید تعارف کرتے ہیں, علی اکبر اور علی اصغر جو شہداء کربلا میں سے ہیں. اور آپ کا لقب ہے اوسط, درمیان والا, علی اوسط. ٹھیک, اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک جو قول فرمایا ہے, اس کی اس سے بھی ایک عجیب مطابقت ہے. خیر الامور اوسطها,
یعنی جو اوسط ہے وہ اس معاملے کا بہترین حصہ ہے۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حسینی شاخ آپ ہی کے ذریعے آگے چلی ہے، اور یہ ہمارے لیے اہل محبت کے لیے ایک بے مثال نمونہ ہے۔ قرآن کریم میں بھی تو غازی صاحب انبیاء کے قصے بیان ہوئے ہیں، صالحین کی روایات بیان ہوئے ہیں، اس کا مقصد ان کی پیدائش کا ذکر، پیدائش کا ذکر ہوا ہے، جناب موسیٰ علیہ السلام کا، جناب عیسیٰ علیہ السلام کا، حضرت مریم کا واقعہ، زکریہ علیہ السلام کا، بالکل ایسا ہے، تخت بلقیس کے آنے کے واقعات اور موسیٰ اور حضرت خضر کی ملاقات، یہ سارے سبق آموزی کے لیے ہیں۔ تو پھر یہ جو بعض نہ سمجھی میں کہوں گا بیچارے جو اعتراض کرتے ہیں کہ جی اب ان کی ولادت کے ذکر کیسے ہوں۔ ایک اور بھی المیہ بہت عجیب رہا ہے، اللہ تعالیٰ نے جن ہستیوں کو محبتوں کا محور اور عقیدتوں کا مرکز بنایا ہے ان کے ساتھ ہی کچھ قلوب ایسے ہوتے ہیں جن کے بارے میں قرآن کریم ہی میں فرمایا گیا وفی قلوبہم مرضون، بیماری ایک ہوتی ہے، تو وہ ایک بغض اور کینہ اور عناد ہوتا ہے جو ایک جلن سی محسوس ہوتی ہے اگر ہم ان محبت کرنے والے اپنے محبوبوں اور اپنے معشوقوں کا ذکر کریں جو روحانی سطح پر اور دینی اور ملی سطح پر ہمارے لیے ایک استارے کی حیثیت رکھتے ہیں، تو ہمیں تو اس سے کوئی غرض نہیں ہے، ہمیں تو اپنا یہ فریضہ ادا کرنا ہے۔ سیدی علمی مقام آپ کا، علمی مقام باب العلم کی گود میں آنکھ کھولنے سے اور وہ تربیت اور وہ محبت، بے شک بالکل اسی طرح ہے کہ پھر سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ جو باطنی علوم ہیں وہ پوری طرح سے منتقل ہوئے آپ کی ذات اقدس میں۔ وہ کس طرح ہوتے ہیں باطنی علوم؟ آپ کو بھی کچھ ہے سید، سب جو ہوتے ہیں جو سچے سید ہوں، کماروں سے نہیں بنے ہوئے، نہیں یہ تو 47 کے بعد والے لیے، جو صاحب ایمان ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جو حقیقی طور پہ تصدیق قلب کے مرحلے سے گزرے اور ایمان کو دل سے قبول کرے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ راستے کھول دیتے ہیں، اس کے لیے عرفان کے راستے بھی کھل جاتے ہیں، اور وہ کسی پاک صحبت میں بیٹھنے کے بعد اس کا قلب جو ہے وہ باطنی علوم سے معمور ہو جاتا ہے، اور جس کو کہتے ہیں باطنی فراست وہ بھی اسے نصیب ہوتی ہے۔ اور یہ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا کہ اتقوا فراست المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ، کہ مومن کے فراست کو دیکھو اور جانچو، یہاں تو وہ یہ تو عام مومن ہے، عام مومن، اور اگر مومن اہل بیت اطہار میں سے ہو تو پھر سبحان اللہ وہ تو اللہ کے نور سے دیکھتا ہے۔ تو خدا کا نور کیا ہے؟ لوگ کہتے ہیں کہ علم باطن کیا ہے، تو خدا کیا ہے، اس کا تصور کیا ہے؟ اللہ نور السما والارض، یہ تو ہمارے ایمان کا بنیادی حصہ ہے، اور خدا تعالیٰ پہ یقین رکھنا اور اس پہ ایمان رکھنا یہ ہمارے بنیادی عقائد میں سے ہیں۔ تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جو توحید خداوندی اور حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے صحیح امین ہوتے ہیں، اور وہ انوار اور جو انسان کے باطن کی روشنی ہیں جسے ہم فراست کہتے ہیں اور ایمان کہتے ہیں اور حکمت کہتے ہیں، وہ سب کچھ ہی باطن سے تعلق رکھتا ہے۔ اور امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا علمی مقام اس لحاظ سے بلند تھا کہ سب کچھ جو آپ نے سیکھا ہے وہ اپنے بزرگوں سے سیکھا ہے، اور تربیت میں آپ کا عمل بھی اسی طرح ہے کہ جیسا علم ہے، اور کسی کے علم کی بلندی کا اندازہ اس کے عمل سے کیا جا سکتا ہے۔ جس شخص کا عمل ناقص ہے تو اس کے بارے میں سمجھ لیجئے کہ اس کا علم محض ایک روایتی علم ہے۔ سید صاحب، حضرت مجدد پاک کے جو صاحبزادے تھے خواجہ معصوم صاحب اور دوسرے ان کے بھائی، وہ ان کے بارے میں آتا ہے کہ نماز کے بعد دیکھا تو جوتے آدھے ادھر کی ہوئے تھے، انہوں نے کہا یہ کیا؟ انہوں نے کشفی حالت میں دیکھا یہ جنتیوں کے جوتے ہیں، یہ جہنمیوں کے۔ تو پھر حضرت جو تھے اپنے ان کے مرشد خواجہ باقی بلّہ کو لکھا کہ جناب یہ حالت ہے ان بچوں کی، انہوں نے کہا ان کو میرے پاس بھیجو ایک مہینے کے لیے، ان کا کشف ہم ٹھیک کر دیتے ہیں۔ مطلب یہ تو اولیاء کرام کے جو اولاد ہوتی ہے ان کے کشف کی یہ کیفیت ہے، اور تیری نسل پاک میں ہے بچہ نور کا۔ اچھا یہ آپ عقیدتاً درست فرما رہے ہیں، اور عقیدت ہی عقیدے کو مضبوط کرتی ہے، سبحان اللہ۔ لیکن آپ نے ایک لفظ بولا کشف، لوگ کہتے ہیں کہ یہ جو اصطلاحات ہیں نا یہ قرآن و حدیث میں نہیں ملتی، اور بعض لوگوں نے یہ کہا کہ اس طرح کی اصطلاحات سے بچنا چاہیے، لوگوں نے یہ بھی کہا کہ تصوف چنیا بیگم ہے معاذ اللہ، لیکن جب وہ اپنی بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ میری فراست یہ کہتی ہے، میں یوں دیکھتا ہوں، میں قرآن و حدیث کے اندر اترتا ہوں، قرآن و حدیث میرے اندر اترتا ہے۔ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ قرآن و حدیث کی حقیقت کی وراثت جنہیں بالفعل نصیب ہے
وہ سیدنا امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. آپ نے تو اولیاء کی بات کی نا, اب یہ جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بات کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ نبی کے فرائض میں سے ہے, وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ, کتاب تو سکھاتا ہے, وَالْحِکْمَتَ, اور حکمت بھی سکھاتا ہے. اب عام انسان کی حکمت اور نبی کی حکمت میں فرق کتنا ہے؟ سبحان, تو جو لوگ نبوت کی حکمت کہ جو باطن حقیقی پر مبنی ہوتی ہے, اور بلکہ باطن کی حقیقت کو بیان کرنے کے لیے نبوت کی حکمت کا سہارا لینا ضروری ہوتا ہے, سبحان, تو جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم ظاہری وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ کا سہارا لیتے ہیں, اور بغیر حدیث کے کتاب تو سمجھ نہیں آتی, لیکن حدیث بھی تو بغیر نور نبوت کے سمجھ نہیں آتی. واہ, ضروری ہے کہ حدیث کے مفاہیم سمجھنے کے لیے ایمان کا راستہ کھلا ہوا ہو اور ایمان کا جوہر موجود ہو. اگر حدیث کے ظاہری مفہوم ہی لیتے تو بہت سے لوگوں نے جو نبوت کا دعویٰ کیا وہ بھی تو قرآن و حدیث ہی کا سہارا لے کے اپنے دلائل بیان کرتے ہیں. تو ضروری ہے, والحکمت, جب تک کہ باطنی حکمت نصیب نہ ہو تو نبوت پہ ایمان بھی کامل نہیں ہوتا. تو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا تقاضا کرنے والے مسلمین, مفکرین اور احیاء دین کا دعویٰ کرنے والوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے باطن کو حکمت کے لحاظ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستہ کریں. اور وابستگی کا بہترین اور محفوظ طریقہ یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت سے اپنا تعلق جوڑیں. اچھا, یہ بھی کوئی عقیدت کی بات نہیں, سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ کتنے بڑے امام ہیں, لیکن سب کچھ پڑھنے کے باوجود وہ اپنے باطن کی اصلاح کے لیے اور اپنی حکمت کو مجلہ کرنے کے لیے سیدنا امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو امام زین العابدین کے پوتے ہیں, ان کی خدمت میں حاضر ہوئے تھے اور یہ کہا تھا کہ لولا سنتان لہلک النعمان, میں دو سال امام جعفر صادق کی خدمت میں رہا, اگر نہ رہتا تو نعمان ہلاک ہو گیا ہوتا. اللہ, مسلمانوں کے ایک زود برا, جی ڈاکٹر صاحب, مسلمانوں کے ایک بڑے گروہ کے امام ہیں ہر لحاظ سے, تو وہ بھی محتاج. میرے خیال سب اماموں نے ان کو مانا ہے, جی اماموں کے امام ہیں, امام اعظم کہا جاتا ہے انہیں, اور وہ ہیں, لیکن انہوں نے اپنے باطن کو روشن کرنے کے لیے حضور سیدنا امام جعفر صادق کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نسبی وارث ہیں, رسول وسلم کے علمی وارث ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روحانی وارث ہیں اور حقیقی وارث ہیں, ان کی خدمت میں حاضر ہو کے امت کے لیے اپنے آپ کو روشن کیا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, میں آج سوچ رہا تھا کہ جب ہم ان کا ذکر پاک کرتے ہیں تو رسول اللہ صاحب کتنے خوش ہوتے ہوں گے. بے شک, مجھے اس طرح خیال آیا کہ ایک صاحب مجھے ملنے کے لیے آئے, تو میرا چھوٹا پوتا جو ہے اس کا نام ہے محمد بلال غازی, ماشاء اللہ, جو اسامہ صاحب کا چھوٹا بیٹا ہے, ایک برس کا ہوگا جی, تو وہ اللہ تعالیٰ اس کو زاری شکر و سود بہت زبردست دی ہوئی ہے. ہم تو غلام ہیں نا سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ کی نسبت سے, ہم تو غلاموں کے غلام. تو اس نے کہا کہ کیا خوبصورت بچہ ہے, اور یہ میں اس کو جج صاحب کہتا ہوں. اس نے کہا جی جج صاحب کمال ہے, کتنے انٹیلیجنٹ ہیں یہ, کس طرح کے. تو مجھے ایک اتنی راحت ہوئی, تو اس سے میں نے اندازہ کیا کہ رحمت عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی راحت اور خوشی ہوتی ہوگی. اور وہ جو ورفانہ لکا ذکرک ہے اس میں تو مجھے لگتا ہے یہ شامل ہے, لوگ شامل اور شریک ہیں, بے شک و شبہ شریک ہیں. حضرت امام زین العابدین کے حوالے سے مجھے خاص طور پر یہ عرض کرنا ہے کہ آپ زیر تربیت رہے ہیں حضرت امام حسن کے, اور حضرت امام حسن کی بہت ساری محبتیں ان سے وابستہ تھیں. چونکہ حضرت امام زین العابدین 8 یا 10 دن کے تھے کہ آپ کی والدہ ماجدہ کا وصال ہو گیا تھا, تو ظاہر ہے ایسے بچے ذرا زیادہ توجہ کے مرکز بن جاتے ہیں. اور تایا نے اپنی اولاد سے بڑھ کے اپنے اس بھتیجے سے محبت کی, حضرت امام حسن علیہ السلام نے. وہ تمام صفات جو امام حسن کا طرہ امتیاز ہیں, صبر, تحمل, عفو, درگزر, عبادت, زہد, ریاضت, تقوی, وہ ساری کی ساری آپ میں منتقل ہوئی بالخصوص. اور حلم تو کمال کا تھا امام حسن علیہ السلام کا. جی جی بالکل, اور وہ حلم ادھر آ گیا, ادھر آ گیا. واقعی کربلا کے بعد ہم دیکھتے ہیں دشمنوں سے بھی سلوک جو ہے مسلسل اف اور درگزر ہی ہے, وہی نقشہ نظر آتا ہے. سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو قبائیں دیں, اور سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دیں. میں حضرت حسن کے حوالے سے ایک بات کام بڑا مشکل کرتا ہوں. جی ہاں, بہت کٹھن کام ہے جی.
آپ کی شادی بھی ہوئی حضرت امام حسن کی صاحبزادی حضرت فاطمہ سے، پھر جس تایا کی گود میں کھیلا کرتے تھے اسی کی گود میں دفن بھی ہوئے جنت البقیع میں حضرت حسن کے مزار کے پہلو میں، ڈاکٹر صاحب یہ بات آپ کی جاری رہے گی، پہلو والی کتنی خوبصورت لگتی ہے، لیکن میں آپ سے پوچھوں گا کہ مجھے ذرا بتائیں نا ان کی قبر انور، ان کو روضہ مبارک کہاں ہے؟ ہم تو اولیاء کے اتنے اتنے عالی شان مزار بناتے ہیں، ان کا کہاں ہے؟ آج کے بچوں کو اگر میں لے کے جانا چاہوں کہ امام زین العابدین سے آپ کو ملاتا ہوں تو آپ نے یہ نشاندہی کرنی ہے جب میں واپس آؤں گا بریک سے. ناظرین اکرام، مختصر سی بریک، اور یہ جو پاک ہستیوں کا، یہ نورانی وجودوں کا جو ذکر پاک ہے، اس میں ذکر کرنا، ذکر سننا، ان کی محبت سے بات سننا، یہ اللہ کی رحمتوں اور برکتوں کے نزول کا سبب ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین کرام، ایک کالر لے لیں. جی السلام علیکم. ہلو. جی جی فرمائیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی فرمائیں. جی سوال امین بھائی. امین بول رہا ہوں اسلام آباد سے. جی امین صاحب، یہ ہے کہ حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی اولاد میں اولاد اتنی کتنی تھی، اور وہ کربلا، سانحہ کربلا کے بعد کتنی دیر زندہ رہے؟ ٹھیک ہے، اس وقت تو ان کی عمر کوئی 42-43 سال تھی واقعہ کربلا کے وقت، اور 67 سال غالباً ان کی عمر مبارک. 95 ہجری میں وصال ہوا ہے، 61 میں واقعہ کربلا ہوا. جی وہ یہی ہے جی، تقریباً اتنا ہی بنتا ہے ان کا. 57 ایئرس ان کی عمر، 57 سال تھی، 57 ایئرس، اور ایگزیکٹ 23 برس کے تھے جی واقعہ کربلا. کربلا جی ڈاکٹر صاحب آپ وہ بات کر رہے تھے، میں آپ سے پوچھ رہا تھا کہ آج کے ہم اپنے بچوں کو لے کے جنت البقیع میں جائیں تو مزار مبارک بتا دیں. بھائی صاحب پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جتنی بھی پاک ہستیاں ہیں ان کی یاد ہمارے دل میں ہے تو ہم وہ ہمارے لیے کسب فیض کا ایک ذریعہ رہے گی، زندہ رہے گی ہمیشہ. لیکن جیسا اچھا پہلی بات ہو رہی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتنے خوش ہوتے ہوں گے آپ کی اولاد پاک کا ذکر. بالکل کوئی شک اور شبہ نہیں ہے اس میں. تو اچھا استاد وہ ہے جو اپنے شاگرد کی تعریف سن کر خوش ہوتا ہو. ٹھیک. اور فطری بات ہے کہ باپ، دادا، نانا، نانی، ماں، پھوپھی، اس طرح کے رشتوں کو اپنے عزیزوں کی تعریف اور توصیف سے خوشی ہوتی ہے. ٹھیک. پھر یہ تو تعلق ہی ایسا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک تو نسبی تعلق ہے اور پھر آپ کے پیغام کو آگے لے چلنے والے یہ مجاہدین اعظم ہیں جنہوں نے کارہائے نمایاں انجام دیے ہیں. تو ان دونوں حوالوں سے ان کے ذکر خیر سے قلب اثر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یقیناً مسرت ہوتی ہے. سبحان اللہ. اس میں کوئی شک اور شبہ کی بات نہیں ہے. سبحان اللہ. حضرت امام زین العابدین کا جو علمی مرتبہ و مقام ہے، آپ اندازہ فرمائیں کہ مدینہ منورہ مرکز علم و تدریس رہا ہے ہمیشہ. ٹھیک. اپنے عہد کے اکابر علماء وہاں جمع رہے ہیں. ہر دور میں تقریباً اجماع امت کی حیثیت رہی ہے کہ مدینہ منورہ کے 7 فقہا کا ذکر رہا ہے. ہر دور میں آپ دیکھیے کہ اہل بیت کے اکابر ان 7 فقہا میں گنے جاتے ہیں. ٹھیک. تمام فرقے اس پر متفق ہیں. حضرت امام زین العابدین کو بھی مدینہ منورہ اقتصاب فیض بھی سبھی نے کیا. سبھی نے کیا، بالکل ہر ایک نے کیا. حضرت سعید ابن مسیب تابعین میں بہت بڑا نام ہے اور بہت بڑے فقیہ ہیں اور بہت بڑی قربانی. بہت بڑی قربانی جی بالکل. حضرت امام شہاب زہری ہیں، ان لوگوں نے براہ راست استفادہ کیا ہے حضرت امام زین العابدین سے اور آپ کی علمی جہت کو بھی شایان شان خراج تحسین. ڈاکٹر صاحب کالر لے لیں بہت دور سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عابد محمود بات کر رہا ہوں سرکس سوال سے. جی جی عابد صاحب فرمائیں. تو یہ میرا سوال یہ ہے کہ امام زین العابدین علیہ السلام کو سید الساجدین کہا جاتا ہے. جی ٹھیک سمجھ گیا. جی ساجدین کا. جی ٹھیک سمجھ گیا. جی سیدی سید الساجدین. سید الساجدین ایک تو یہ وجہ بیان کی جاتی ہے کہ جب بھی آپ سے کوئی کار خیر سر انجام پاتا تو آپ فوری طور پہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں 2 نفل شکریہ کے ادا کرتے تھے. 1000 روزانہ. اور یہ تو 1000 روزانہ تو معمول کا کام تھا. اچھا روزانہ کے 1000 نفل پڑھتے تھے. اور سیدی یہ کیسے پڑھ لیتے ہیں؟ 1000 تو ساری رات گزر جائے تو 1000 پورے نہیں ہوتے. جی یہ تو استعداد ہے. دیکھیں نا ایک عام طالب علم ہے کلاس میں، ایک بہت خاص طالب علم ہے
ایک بچہ یاد کرتا رہتا بھول جاتا ہے. اور اب تو یہ ہوتا ہے دیکھتے ہیں کہ ایک بچے کو پیش کیا جاتا ہے کہ اس نے 7 مہینے میں قرآن شریف حفظ کر لیا. عمومی طور پہ کہتے ہیں کہ 3 سال میں مرتضیٰ ایک رکاب میں پاؤں رکھ کے دوسری تک قرآن حکیم. اچھا یہ کرامت شمار کی جاتی ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن انسان کی جو نفسیاتی قوت ہے اس میں لوگوں کا بہت زیادہ باہمی فرق ہوتا ہے. آپ کو یاد ہے وہ جو تھے اپنا غلام حیدر بٹ صاحب داتا صاحب بیٹھتے تھے, 5-4 سال پہلے انتقال ہوا جی, وہ روزانہ 750 نفل رات کو پڑھتے تھے. تو اب اندازہ کر لیں کہ جو رات کو 750 پڑھ لیں امام زین العابدین ہیں, وہ تو 1000 کو کچھ زیادہ معمولی ہے, ان کے لیے معمولی ہے. تو ایک عام انسان کے لیے بات ہے. تو اصل میں یہ ہے کہ انسان کی جو قوت ہے, تمام حواس جب اکٹھے ہو جاتے ہیں تو اس کی رفتار بڑھ جاتی ہے, اور تمام جو ہمارے اعمال کی قوتیں ہیں وہ ہمارے سوچ کے ساتھ منسلک ہیں. تو ان کی سوچ پہ چونکہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا بہت زیادہ پہرا ہوتا ہے, تو قرب خدا بندی میں انہیں بہت زیادہ توفیق ہوتی. سبحان اللہ. جی سید الساجدین اس لیے کہتے ہیں سید الساجدین. اچھا عبادت اور ریاست کا کیا معمول تھا؟ عبادت روز روزہ, روز رات کو جاگنا. جی بالکل, قائم اللیل اور صائم الدہر تھے مسلسل, کہ روزہ نماز مستقل طور پہ, روزہ قضا نہیں کرتے تھے اور کثرت سے روزے رکھتے تھے. تو باقی یہ جو ہے روزہ نماز ساری عمر سیدی. اچھا حج, حج کا ہے کہ 25 حج آپ نے کیے اور پیدل پیدل کیے. اور اچھا زکات تو آپ پہ کبھی واجب ہی نہیں ہوئی. یہ کیسی بات ہے کہ کبھی پیسہ بچا کے نہیں رکھا, شام کو گھر میں جھاڑو دے کے رکھنا کہ کچھ نہ بچے. اللہ. اور یہ بھی مشہور ہے کہ آپ تھیلیاں تیار رکھتے تھے کہ جو غریب آئے اس کو دے دیا جائے. اور پھر جیسے آپ نے ابھی بات کی کہ تحمل, نظامی صاحب فرما رہے تھے نا کہ سیدنا امام حسن سے علیہ السلام سے انہیں یہ بات منتقل ہوئی کہ بہت زیادہ حلم تھا. کہ ایک شخص ایک دفعہ برا بھلا کہہ رہا تھا کہ تجھے کچھ حاجت ہے, تو وہ پھر اور کہتا رہا, تو اس نے پھر اپنی حاجت بھی بیان کی, تو آپ نے اسے 500 دینار کی تھیلی تھما دی. کہ گالیاں دینے والے کے لیے اس قدر انعامات. ویسے ہے بڑا مشکل, جیسے میں نے پہلے ڈاکٹر صاحب کو کہا ہے. جی یہ مشکل ترین کام ہے, اور یہی اصل میں کرامت شمار کی جانی چاہیے کہ جو شخص اپنے نفس پہ قابو پالے اور اللہ تعالیٰ کے لیے لوگوں سے محبت کرے اور اللہ تعالیٰ ہی کے لیے لوگوں سے دوری اختیار کرے, اسی کا نام توحید پرستی ہے, اور توحید پرستی ہی سے کردار میں کرامت آتی ہے. سبحان ڈاکٹر صاحب. جی. آپ بات پھر راستے میں رہ گئی, مزار شریف والی. جی آپ کا روضہ پاک ہمارے اطمینان قلب کے لیے یہ ظاہری نشانیاں بھی صحابہ کرام کی, اہل بیت کی, اولیاء کی ضروری ہیں. اور بدقسمتی ہے اس امت کی جو ان ظاہری نشانیوں سے محروم ہوتی چلی جائے. ظاہری ان کو شہید کر دیا, ظاہری نشانیوں کی اگر کوئی اہمیت نہ ہوتی تو ایک آسمانی مذہب کے ماننے والے تابوت سکینہ کو شدت سے تلاش نہ کر رہے ہوتے. اب تک قوموں کی زندگی میں قوموں, سیدنا یوسف علیہ السلام کی قبر کو نہ تلاش کر رہے ہوتے, تو اللہ تعالیٰ وہ وقت ہمیں دکھائے کہ ان بزرگوں کے شایان نشان مزارات ہوں جہاں ہم نشاندہی کر سکیں کہ یہ اس شخص کا مزار ہے جو واقعہ کربلا کی کٹھن گھاٹی سے گزرا, عینی شاہد ہے, اور جس کی کوئی رات اللہ کو سجدہ کرنے کے سوا, کثرت سے سجدہ کرنے کے سوا نہیں گزری, جس نے گالیاں سن کر لوگوں کو معاف بھی کیا. صبر جمیل جس کا وجود. جی ہاں بالکل, صبر دیکھنا ہو تو یہ دیکھو, نمونہ کمال. جی ہاں جی ہاں, صبر کا نمونہ کمال. آپ غازی صاحب جو واقعہ کربلا ہے اس پر جتنا غور اور فکر کریں, دل کو جو دکھ اور اندوہ ہوتا ہے وہ تو اپنی جگہ پر ہے. عملاً آپ اندازہ کر لیجئے کہ اس کے بعد کا جو باب ہے وہ کتنا مشکل ہے, اور ایک اکیلے آدمی نے وہ برداشت کرنا ہے جن کا نام امام زین العابدین ہے. طرح طرح کے تبصرے ہونے ہیں, اس وقت بھی ابلیس اور شیاطین کی اولاد تھیں جو سو کال دانشور اور طرح طرح کے تجزیاتی ماہرین, وہ تمام باتیں سننی ہیں, گلے شکوے سننے ہیں. اس کے علاوہ اپنے اس رنج کو ساتھ ساتھ لے کے چلنا جو ازلی اور ابدی تھا. ساری زندگی مسکرائے نہیں. کیسے مسکرا سکتے تھے جناب؟ اور وہ کبھی آپ نے فرمایا کہ یعقوب علیہ السلام کا بیٹا جو تھا یقین نہیں تھا کہ وہ قتل ہو گیا ہے, تو وہ روتے رہے اس کے فراق میں, میرا تو سارا. بلکہ حضرت یعقوب کو یقین تھا کہ بیٹا زندہ ہے, صرف آنکھوں سے اوجھل ہے. تو تب یہ تھا حالت, یہ حالت تھی, آنکھیں سفید ہو گئی تھیں. وَبْيَضَّتْ عَيْنَاهُ, جی ہاں, آنکھیں سفید ہو گئیں. اوئے ہوئے ہوئے, اور یہاں آنکھوں کے سامنے دیکھا ہے شہید ہوتے ہوئے سارا کنبہ. اچھا غائی صاحب, یہ آپ درست فرماتے ہیں کہ غم و اندوہ کی بات اپنی جگہ ہے,
یہ ایک انسانی نفسیاتی پہلو ہے اور اس سے فرار اختیار نہیں کیا جا سکتا, نہیں نکل سکتا. اور دین انسانی فطرت کے تقاضوں کے لیے احکامات مرتب کرتا ہے اور ان کی حفاظت بھی کرتا ہے. جو لوگ انسانی جذبات اور دین کو علیحدہ کرتے ہیں وہ دین کو سمجھتے نہیں ہیں. دین تو انسانی فطرت کی حفاظت کرتا ہے اور اس کو مرتب کرتا ہے. یہ امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ کا بہت زیادہ خاموش رہنا غم اپنی جگہ, لیکن دراصل یہ تفکر تھا, اور وہ یہ تھا کہ امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے وقت پورا معاشرہ بگڑ چکا تھا. حلال حرام اور لوگ جو حق کو جانتے پہچانتے تھے وہ اس قدر خاموش ہو گئے تھے, دب گئے تھے, جو ایک حقیقت ہے. تو امام زین العابدین نے مارکہ کرب و بلا کے بعد کہ جو شاہ صاحب ویسے دب جانا ان کا کسی حد تک درست بھی ہے, کن معنوں میں میں کہہ رہا ہوں, یعنی وہ دیکھ رہے تھے کہ اتنے ظالم ہیں جنہوں نے خانوادہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں چھوڑا, بالکل ہمیں کہاں چھوڑیں گے. یہ طبیعتوں کی انتہا دیکھیں نا, طبیعتوں کے رویے ہیں. دیکھیں نا کہ سب لوگ سمجھتے تھے کہ یزید کی حکومت غلط ہے, اس کا انتخاب غلط ہے, اس کا سربراہ مملکت بننا غلط ہے, لیکن اس کے باوجود لوگ اپنی اپنی حیثیت میں تھے. ایمان کے بلند و بالا مقام پہ جناب امام حسین علیہ السلام فائز تھے, اور جب آخر میں روکا تو آپ نے فرمایا کہ مجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا, اب میں اس کی ادائیگی کے لیے جا رہا ہوں. تو امام زین العابدین نے کربلا کے مارکے کے بعد امت کی اصلاح کے لیے جو رویہ اختیار فرمایا, خاموشی, علم, تفکر, عبادت اور خیرات, کہ جو دراصل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا حقیقی نمونہ تھا. شاہ صاحب آج کے سوال کا وقت ہو گیا ہے جناب, معذرت کے ساتھ. ناظرین کرام, ہم ہر روز آپ سے سوال پوچھتے ہیں, جو صحیح جواب دیں سب سے پہلے ان کو ہم کسان آئل کی جانب سے گفٹ پیش کرتے ہیں. آج کا سوال, سیدنا امام زین العابدین علیہ السلام کی ولادت باسعادت کب اور کہاں ہوئی تھی؟ گزشتہ سوال کا جواب سورہ البقرہ کے کل 40 رکوع ہیں. درست جنہوں نے جواب دیا, خوش نصیب حضرات, ان کے اسماء گرامی محمد اشفاق صادق آباد, ساجد میمن جام شورو جام, محمد بروہی حیدرآباد, امنا سعید میاں والی, محمد راشد بہاول پور, محمد الطاف سرگودا, شازیہ کمل علی پور مظفر گڑھ, اروبا اقبال راجن پور, محمد شریف فیصل آباد, کرنل پرویز بخاری وا کینٹ راول پنڈی. آپ کے سب کے گفٹ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے گھروں پہ ڈلیور کروا دیے جائیں گے. جی سیدی, آپ مکمل فرمائیں. تو یہ تھا ایک تربیت کا نظام, اور جو جیسے نظامی صاحب نے فرمایا کہ 700 علماء اور فقہائے مدینہ ان میں اہل بیت ہمیشہ شامل رہیں, اور باقی لوگ, شہاب الدین زہری کی جو بات کی کہ اسلامی علوم میں جتنے بھی بڑے کردار ہیں اور مختلف فنون کے معتبر اساتذہ ہیں, وہ سب کے سب بنیادی طور پہ حضور سیدنا امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ کی خدمت میں رہ کے انہوں نے اپنے ظاہری علوم کی تکمیل کی. اور اپنا ڈاکٹر صاحب, یہ جو عرفانی علوم ہوتے ہیں, جی ہاں, یہ بھی اہل بیت اثار سے پھر آگے بہت جلدی حاصل ہوتے ہیں. کبھی ابراہیم بن آدم جیسے اتنے جلیل القدر ولی جو تھے اپنے دور کے, جن کا نام تاریخ میں ہمیشہ جگمگاتا رہے گا, جی ہاں, وہ بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں, اور وہی ابھی نوجوان تھے, بالکل بچے تھے. جی ہاں, صوفیاء کرام بھی, اکابر صوفیاء نے جو اہل بیت کے ائمہ کے زمانوں میں تھے, انہوں نے اس چراغ نبوت سے استفادہ کیا. اپنے عہد کا جو بھی امام اہل بیت تھا ان کی بارگاہ میں حاضر ہوتے رہیں اور خدمات پجا لاتے رہیں, اس لیے کہ ظاہری علوم کے ساتھ ساتھ جو معارف باطنی کا تعلق ہے, جو غار حرا کی سرگوشیاں تھیں اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راز و نیاز تھے, اور وہ جو لمحات خاص تھے جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرا اپنے خدا کے ساتھ کچھ لمحات ایسے ہوتے ہیں جس میں کوئی نبی مرسل اور کوئی فرشتہ مقرب حارج نہیں ہو صرف سکتا, میں ہوتا ہوں, صرف میں ہوتا, رب ہوتا. وہ جو راز و نیاز کی باتیں تھیں وہ اہل بیت کو منتقل ہوئیں, اور جتنے بھی صوفی سلسلے ہیں انہوں نے اپنے ظرف کے مطابق, اپنے استعداد کے مطابق خاندان رسالت سے اپنا کشکول گدائی پیش کیا, اور اس مرکز جود و عطا نے انہیں ان کا حصہ عطا کیا. لیکن میں آپ کو بڑے دکھ سے بتا رہا ہوں کہ کل پرسوں مجھے کسی نے کلپ بھیجے, اب ایسے ایسے دانشور پیدا ہو رہے ہیں کہ ایک صاحب نے پوری تقریر کر دی ہوئی ہے ایک گھنٹے کی, نعوذ باللہ من ذالک, حضرت باجی بستامی اور سیدنا علی ہجویری داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں, نعوذ باللہ, انہوں نے بارگاہ رسالت میں گستاخیاں کی. انا للہ وانا الیہ راجعون. یہ کیسے بدبخت اور بد نصیب اس قوم میں پیدا ہونا شروع ہو گئے.
اصل میں غائی صاحب مسئلہ کون یہ ہوتا سے معرفت کے علوم جی جی ان پہ اعتراض سے شروع کر دیا جی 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 وہ بائی بستامی جن کے بارے میں جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ان کی اولیاء میں وہ حیثیت ہے جو جبریل امین کی فرشتوں میں ہے ملائکہ میں اور وہ بایزید بستامی جنہوں نے ساری زندگی خربوزہ نہیں کھایا جبکہ وہ جو ان کا علاقہ ہے بستام کے نواح میں دنیا کا بہترین خربوزہ پایا جاتا کہ یہ تو معلوم ہے کہ حضرت علیہ الصلوۃ والسلام نے خربوزہ نوش فرمایا ہے یہ نہیں پتا کہ آپ نے اسے کیسے کاٹا ہے اور کیسے کھایا ہے ان پہ یہ الزام ان پر یہ الزامات ہیں تو یہ کیا بدنصیبی ہے یہ بدنصیبی کی وجہ بڑی واضح ہے کہ قرآن سے جب تعلق ٹوٹتا ہے اور وہ لوگ جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں آپ ان سے کبھی قرآنیات کے بارے میں پوچھ کے دیکھیں وہ آپ کو کچھ نہیں بتا سکتے اصل میں قرآن کریم کی جو تعلیمات ہیں ان کو اپنے اندر اتار وہ تو نام ہی قرآن کا لیتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم قرآن کی بات کرتے ہیں جی قرآن و حدیث غازی صاحب بہت سارے لوگ کئی ہندو مناظرہ کرنے والے لوگ کو 15 سپارے بھی حفظ تھے ٹھیک اور کئی عیسائی مناظرہ کرنا قرآن کا نام لینا اور ہے قرآن کو اپنے اندر اتارنا یدلو بہی کثیرم و یہدی بہی کثیرم ابتدا سے ہوتی ہے بات یدلو سے اور وہ لوگ کے جو اپنے کردار کو درست نہیں کرتے قرآن نے کہا ہدایت کے لیے ضروری ہے کہ تقوی ہو اور تقوی کے لیے ضروری ہے کہ باطن پاک ہو اور قرآن نے تقوی کی شرط بھی یہ رکھی ہے کہ جو لوگ شاعر اللہ کی تعظیم کرتے ہیں انہی کو قلب کا تقوی نصیب ہوتا ہے شاہ صاحب میں ڈرتا پتہ کیوں یہ میں کیوں ذکر بیچ میں کیا کہ وہ جو ہے نا حدیث قدسی من عاد علی ولی فقد ظنته بالحرب تو میں کہتا ہوں کہ یہ لوگ خدا کے عذاب کو چیلنج کر رہے ہیں دعوت جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کر رہے ہیں یہ تو خدا کے عذاب کو چیلنج کر رہے ہیں صحیح ہے دعوت دے رہے ہیں عذاب کو ان کو احساس نہیں ہے بالکل اسی طرح ہے کہ جب قوموں پہ عذاب آئے اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے اپنے انبیاء کرام علیہ السلام کی توہین کی تھی اللہ کا دین اپنی جگہ لیکن اس دین کو لانے والے وہ مرکزی کردار ہیں جن کو نبی کہتے ہیں اور اب ختم نبوت کا تو تقاضا یہ ہے کہ جو اولیاء کرام ہیں جن کا کردار ہے جن کا علم ہے جن کا تقویٰ ہے اور وہ مسلمہ ہیں وہ لوگ جو اعتراض تو کر دیتے ہیں آپ ذرا ان کے قریب ہو کے دیکھیں کہ ان کی گفتگو میں صدق مقالی ہے ان کے کردار کے اندر حقیقت ہے نہیں چند ٹکوں پہ اپنے آپ کو بیچنے والے اور میرا تو خیال ہے وہ کیا کہتے ہیں جی وہ جو ٹیسٹ ایک کرواتے ہیں آج کل نیا ٹیسٹ نکلا ہوا ہے جی اس کا نام کیا ہے جی بڑا ہی مشکل نام ہے وہ ایک ٹیسٹ کروا لیں سب نسب کے تعین کے لیے جو وہ بالکل ایسا ہی ہے جی ڈی این اے یا ڈی این اے جی ڈی این اے ڈی این اے کرتے ہیں اپنے کردار پہ نظر نہیں کرتے اور ان کو وہ بات سمجھ نہیں آتی مثلا قرآن کریم کا جو باطن ہے جب یہ قرآن یہ کہتے ہیں یضل بہ کثیرا تو کبھی اس پہ غور کریں کہ کیسے قرآن سے گمراہ ہو جاتا ہے حالانکہ ہدل للمتقین ہے یہ سب کتاب ہدایت ہے یہ سمجھائیں تو کبھی اس پہ کیوں غور نہیں کرتے اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن کا مرکز اور اس کی تفہیم کا مرکز حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے قرآن کا اعتبار کہ قرآن ہے کیا اس کے الفاظ کیا ہیں اس کی تعلیمات اعتبار ذات مصطفیٰ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس ہے اسی زبان اقدس سے فرمایا کہ یہ قرآن ہے تو ضروری ہے کہ اس زبان اقدس کا اعتبار کیا جائے اس کی تعظیم کی جائے اس کو ایمان میں اتارا جائے کیونکہ ایمان کی بنیاد لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ قرآن بھیجنے والے کی ذات کا عرفان وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے حاصل ہوتا ہے یضل بہ کثیرا وہ ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہٹ گئے عربی جاننے والے جو لا یومن احدکم حتی کون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین سے ہٹ گئے وہ یضل بہ کثیرا یہ تو حدیث شریف ہے نا لوگ کہتے ہیں ہم حدیث نہیں مانتے لیکن جو کہتے ہیں ہم قرآنی کو مانتے ہیں ان کے لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ وہ یہ دیکھیں قرآن آیا کس پہ ہے اور قرآن کو قرآن کس نے بتایا ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ڈاکٹر نظامی صاحب آپ کا بھی شکریہ ناظرین کرام کتاب الشفا سے نسخے کا وقت ہو گیا گھر میں اتفاق و محبت کے لیے روزانہ صبح و شام اللہ تعالیٰ کے اسماء مبارکہ یا واسعوں یا حنانوں یا حلیموں کی ایک ایک تسبیح کرنے سے گھر میں اتفاق و محبت پیدا ہو جاتا ہے اور نفرتیں ختم ہو جاتی ہیں شرط یہ اول و آخر 11 مرتبہ کوئی بھی درود پاک جو آپ کو آتا ہو وہ ضرور پڑھیں خلیفہ چہار علی مرتضیٰ شیر خدا فرماتے ہیں جس دل میں خوف خدا موجود ہوتا ہے اس شخص کے دیگر اعضاء سے بھی عز و انکساری کا اظہار ہوتا ہے ناظرین اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنی محبت اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت اطہار کی محبت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب صحابہ کرام کی محبت عطا فرمائے. اللہ کریم پاکستان کی حفاظت فرمائے. اور ہمارے وہ جو فوجی جوان کشمیر کے بارڈر پہ بے گناہ شہید کر دیے گئے، اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کرے، ان کے ورثاء کو صبر جمیل عطا فرمائے. اور ہماری فوج کے جوان جو دن رات اس صدیوں میں ہماری حفاظت کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے. اور جو پاکستان کے دشمن ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں تباہ و برباد فرمائے. اللہ کریم جن لوگوں نے پاکستان کو لوٹا ہے، ان کی نسلوں کو بھی ایک لقمہ نصیب نہ ہو. اللہ ان کا حشر جو ہے یہ ہمیں سامنے اسی دنیا میں اور جلد دکھائے انشاءاللہ تعالیٰ. میری نگاہیں جو ہیں وہ تو ابابیل دیکھ رہی ہیں، اب دیکھتے ہیں کہ ابابیل جو ہیں وہ اپنا کام کب دکھاتے ہیں. اللہ کریم آپ کا حامی و ناصر ہو. جاتے جاتے میرے ساتھ روز والا نعرہ وہ آپ نے بھولنا نہیں، جہاں ہیں جس جگہ ہیں جس حالت میں ہیں، پاکستان زندہ باد. اور اب ہم سنیں گے منقبت محمد وقار فریدی سے. جی وقار. وہ علی عابد بنی ہاشم کی غیرت کا نشان، جس نے اپنی پشت پر لکھی وفا کی داستان، کاروان آدمیت کا میرے کاروان، جس کے قدموں کو مسلسل چومتی تھی بیڑیاں، کیوں زبان ترسے نہ اس کی مدح خانی کے جس کو زینب نے چنا ہو ساروانی کے لیے. جس کو زینب نے چنا ہو ساروانی کے لیے، جسم زنجیروں کی زد میں لب پہ شکر کردگار، بیڑیاں پاؤں میں ہاتھوں میں زمانے کی مہار، آنکھ زندہ پر تسلط میں رخے لیلو نہار، قیدیوں کا ہم سفر لیکن خدائی کا وقار، جو بچھا دے اپنی فرش پر، جس کے سجدوں سے زمین ہنس دے فراز عرش پر، ڈھل رہے ہیں جس کے آنسو رحمتوں کے ابر میں، دفن کرتا تھا جو زندہ قاہری کو قبر میں، زلزلہ
جس نے کیا پیدا وجود جبر میں، جس کی خاموشی ہے ایک معیار اب تک صبر میں، جو حسینی صبر اب تک دین کی بنیاد